Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum नाज़रीन, you're watching daily views of Pakistan and I am your host उस्मान आज़म सिद्दीकी. व्यूअर्स, आपको इस हफ़्ते की तमाम ख़ास ख़बरें उनके ऊपर एक नज़र डाल कर आपको एक्सप्लेन करूँगा कि इस आपको हफ़्ते में कौन कौन सी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं जिनके बारे में मैं आपके साथ अब डिस्कस करने लगा हूँ. जी हाँ नाज़रीन, सबसे पहले तो ये है कि गज़ा में जो इसराइली और अमेरिकन जारहियत जारी है, उसके सिलसिले में एक अमेरिकन एयर फोर्स के एक ऑफिसर ने अपने आप को बिल्कुल जला लिया, अपने ऊपर तेल छिड़क कर एहतजाजन अपने आप को जला लिया और उसने फ्री फ़लस्तीन के नारे लगाए और उसने कहा कि मज़ीद मैं इस जंग का हिस्सा नहीं रह सकता. उसके ज़मीर पर एक बहुत बड़ा बोझ था. जी हाँ नाज़रीन, लेकिन अफ़सोस की बात यह है कि एक अमेरिकन नॉन मुस्लिम के ज़मीर को जाग आ गई, लेकिन हम मुसलमानों के ज़मीरों को जगाया नहीं जा रहा. हमारा ज़मीर अंदर से मर चुका है. हम ना तो सही तरीके से इसराइली प्रोडक्ट्स का बाइकआउट कर पा रहे हैं और ना ही हम इसराइल को रोक पा रहे हैं इस जारियत से. और 50,000 शहादतें अभी तक फ़लस्तीन में, गज़ा में आम इंसानों की हो चुकी हैं. बेशुमार बच्चे और बड़े, औरतें, दिल दहला देने वाले मनाजिर हैं और हम इस जंग को भूलते जा रहे हैं जो कि एक हक़ व बातिल की जंग है. नाज़रीन, मैं अपने अपने हर व्लॉग में इस एहतजाज को लाज़मी रिकॉर्ड करवाया करूँगा, क्योंकि गज़ा में जो हो रहा है वो इंसानियत की बिल्कुल कत्लेआम है. तो इस पर मैं अपनी वॉइस इस सोशल मीडिया के ज़रिए उठाता रहूँगा. जी नाज़रीन, आपको नेक्स्ट टॉपिक की तरफ लेके चलते हैं. इचरा इंसिडेंट. जी नाज़रीन, पाकिस्तान में लाहौर में इचरा मार्केट में एक खातून ने एक ऐसा ड्रेस पहना हुआ था जो कि जिस पे अरेबिक अल्फ़ाबेट प्रिंटेड थे. जी हाँ नाज़रीन, उस पे अरेबिक अल्फ़ाबेट हलवा प्रिंटेड था और वहाँ पर मौजूद लोगों को लगा कि शायद ये लड़की कुरान पाक की बेहुरमती कर रही है और कुरानी आयात अपने कपड़ों पे लिखवा कर सरेआम फिर रही है, जिससे कुरान पाक की बेहुरमती हो रही है. और ये मज़हबी जज्बात उनके दिलों में जागे और उन्होंने इस औरत को, इस लड़की को रोका, इससे सवाल जवाब पूछे, इसको डराया और इसको कहा कि ये कपड़े चेंज करे और फिर अदरवाइज़ कुछ भी हो सकता है. उस लड़की की जान भी जा सकती थी. इसी असना में एक पुलिस ऑफ़िसर जो कि अब ख़ासी वायरल हो चुकी हैं और मशहूर हो चुकी हैं, वो वहाँ पे पहुँची और डॉल्फिन स्क्वाड के लोग पहले से मौजूद थे और उन सब ने मामला टैकल किया. नाज़रीन, मसला ये नहीं है कि वो मामला टैकल कैसे हुआ, कैसे नहीं हुआ. मामला ये है कि इसमें दोनों तरफ के आर्गूमेंट्स आपके साथ डिस्कस करूँगा. पहला आर्गूमेंट तो ये है कि क्या अवाम, हमारा लिटरेसी रेट, हमारी एजुकेशन का लेवल इतना गिरा हुआ है, इतना कम है कि हम ये पहचान नहीं सकते कि कुरानी आयात कैसी होती हैं और अरेबिक वर्ड्स जो हैं उनको भी अगर हम पढ़ने के काबिल हों तो कुरानी आयात को भी पढ़ा जा सकता है और अरेबिक वर्ड्स को भी पढ़ा जा सकता है. हमें अपने आपको देखना होगा. जी हाँ नाज़रीन, अगर हमें इस्लामी तालीमात, हमें अगर इस्लामियात की तालीम, हमें अगर अरेबिक की तालीम, हमें अगर अपने सिलेबस में क्लास 1 से लेके ग्रेड 16 तक, यानी कि आपकी BS ऑनर्स तक अगर आपको अरेबिक सिखाई जाए तो ज़रूर आप ये फ़र्क कर लेंगे, ये तमीज़ कर लेंगे कि अरेबिक में क्या लिखा हुआ है, क्या वो वाकई कुरानी आयात लिखी हुई हैं या अरेबिक लैंग्वेज लिखी हुई है. नाज़रीन, एक तो पहलू ये है. दूसरा पहलू ये है कि इस तरह की सोसाइटी में, ऐसे माशरे में और ऐसी कंजस्टेड मार्केट में और ऐसे इलाके में इस तरह का ड्रेस पहनकर घूमना अपने आप को मरवाने के मुतरादिफ़ है. क्या उस लड़के को ऐसा ड्रेस पहनकर घूमना चाहिए था? जी बिल्कुल नहीं घूमना चाहिए था. और क्या लोगों को इस तरह का रिएक्शन करना चाहिए था? जी वो भी बिल्कुल नहीं करना चाहिए था. लेकिन क्या करें, लिटरेसी रेट की वजह से, एजुकेशन की लैक की वजह से, लैक ऑफ एजुकेशन की वजह से और मज़हबी जज्बात की वजह से ये मामलात हो जाते हैं. आपको पता होगा हमारे मुल्क में आए दिन ऐसे मामलात हो जाते हैं. कुरान पाक की बेहुरमती पे किसी क्रिश्चियन को मार दिया जाता है या किसी शक की बुनियाद पर कोई भी मज़हबी
الزام لگانا بہت آسان ہے اور اس کو ایگزیکیوٹ کرنا بھی بہت آسان ہے۔ جی ناظرین، یہ معاملہ تو حل ہو گیا، لیکن اس معاملے کی جو بائی پروڈکٹ تھی وہ اے ایس پی شہر بانو ہیں، جن کو اب بہت زیادہ پذیرائی مل رہی ہے۔ آرمی چیف نے ملاقات کی، وزیر اعلیٰ نے ان کو بلایا، ان کو بیسٹ وشز دیں، اور سعودی گورنمنٹ نے ان کو شاہی مہمان کے طور پہ انوائٹ کیا۔ ناظرین، کیا یہ اتنی بڑی اچیومنٹ تھی؟ کیا یہ اتنی بڑی بات تھی کہ اتنا زیادہ اس معاملے کو پروٹوکول دینا، اچھالنا، اور اس ایک آفیسر کو اتنا زیادہ پروموٹ کرنا؟ کیا یہ ایک سوچا سمجھا منصوبہ تو نہیں ہے؟ ناظرین، سوشل میڈیا پہ اس کی کریٹیکل انالیسس بھی ہو رہی ہے۔ جی ناظرین، تیسرے ٹاپک پہ آتا ہوں۔ تیسرا ٹاپک یہ ہے اس موجودہ ویک کا، اس ہفتے کا سب سے اہم اور سب سے بڑا ٹاپک یہ ہے کہ انڈیا میں مکیش امبانی کے بیٹے کی شادی ہو رہی ہے، اور وہ شادی کوئی عام طریقے سے نہیں ہو رہی۔ اس شادی پر اربوں خربوں روپیوں کا خرچہ ہو رہا ہے، اور اس شادی کے جو مہمان ہیں وہ کوئی عام لوگ نہیں ہیں۔ اس میں بل گیٹس کو مہمان بلایا گیا، اس میں فیس بک کے اونر کو مہمان کے طور پہ بلایا گیا، اس میں بالی ووڈ کے تمام سٹارز کو اور کرکٹ کے تمام سٹارز کو گیسٹ کے طور پہ بلایا گیا ہے، اور ابھی تک شادی کی مین فنکشنز ابھی شروع نہیں ہوئے، اور یہ پری ویڈنگ میں ہی اتنا بڑا اہتمام کر دیا گیا ہے، اور ایک گلوکارہ کو 2 ارب روپے دے کر پرفارمنس کے لیے بلایا گیا ہے۔ ناظرین، سوچنے والی بات یہ ہے کہ یہ اتنی بڑی ویڈنگ سیریمنی کرنا، کیا اس کا کوئی فائدہ ہے؟ جی ناظرین، یہاں سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ انڈیا نے اس مکیش امبانی صاحب نے اس ویڈنگ کو ہوسٹ کر کے کیا پایا اور پاکستان نے کیا کھویا۔ یہ ناظرین، اسی ویک میں ہی جہاں پر مکیش امبانی صاحب نے بہت بڑی اپنے بیٹے اننت امبانی کی شادی کا فنکشن ارینج کیا، تو بڑے بڑے گیسٹ کو انوائٹ کیا، تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ دنیا اس وقت کس کے ساتھ چلنا چاہتی ہے۔ جی ناظرین، دنیا اور یورپ اور امریکہ انڈیا کے ساتھ الائے ہونا چاہتے ہیں، ان کے اتحادی بننا چاہتے ہیں، اور ان کی بزنس مارکیٹ کو استعمال کرنا چاہتے ہیں، اور ان کے ساتھ پارٹنرشپ اور اسٹریٹجک پارٹنرشپ کرنا چاہتے ہیں۔ جی ناظرین، اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ دنیا نہیں چلنا چاہتی۔ پاکستان از ایبسلیوٹلی آئسولیٹڈ، اور یہ پاکستان کی اپنی ہی وجہ سے ہوا ہے۔ پاکستان IMF کے قرضوں میں جکڑا ہوا ہے، اور پاکستان نے ابھی اپنے قرضے واپس کرنے ہیں۔ پاکستان اسی اثناء میں اپنے ملک میں ٹویٹر یعنی کہ ایکس کی اس کی بندش کر چکا ہے، اور وہ اب نئی آنے والی حکومت جو ہے وہ فیس بک اور یوٹیوب کو بھی بند کرنا چاہتی ہے۔ ناظرین، آپ دیکھیں ہماری اپروچ کتنی ان ریئلسٹک ہے، اور انڈیا کی اپروچ کتنی فارورڈ ہے۔ ایک بہت بڑے بزنس مین امبانی نے دنیا کے ورلڈ لیڈرز کو بلا کر ثابت کیا کہ انڈیا قدم سے قدم ملا کر چل رہا ہے، اور پاکستان نے ان تمام سروسز پہ پابندی لگا دی ہے، اور یہاں پر ایسا کوئی فنکشن نہیں ہو سکتا، یہاں پہ کوئی اس لیول کا بزنس مین یا لیڈر ہے ہی نہیں۔ ناظرین، اس کے بعد آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستانی پالیٹکس میں کیا ہو رہا ہے۔ اس ہفتے کی سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ پاکستان میں الیکشن ہونے کے بعد حکومت سازی کا عمل مکمل ہو چکا ہے۔ تقریباً 4 صوبائی اسمبلیاں، ان کے وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہو چکا ہے، آپ کے پرائم منسٹر کا بھی انتخاب ہو چکا ہے۔ اس تمام دھاندلی اور دھاندلی کے شور و شرابے میں یہ ساری ڈیولپمنٹس ہو چکی ہیں۔ شہباز شریف جو ہے پرائم منسٹر الیکٹ ہو چکے ہیں، اور عمر ایوب اپوزیشن لیڈر کے طور پہ، اور تمام صوبائی اسمبلیوں میں، اور سب سے خاص بات یہ ہے کہ مریم نواز جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب اب بن چکی ہیں، اور یہ ایک موروثی سیاست کا ایک نیا دور شروع ہو چکا ہے۔ دوسری جانب آصف علی زرداری صدارتی امیدوار ہیں، اور موسٹ لائکلی کہ وہ صدر پاکستان کے طور پہ وہ بھی الیکٹ ہو جائیں گے۔ ناظرین، اس ہفتے کی یہ چاروں ڈیولپمنٹس ہیں، جس میں نمبر 1 ہمیشہ غزہ وار رہے گی، اور غزہ کے لوگوں کے ساتھ ہماری ہمدردی رہے گی، چاہے ہماری حکومت ہمدردی کرے نہ کرے، لیکن ایز اے مسلم، ایز اے پاکستانی، ہم غزہ کے لوگوں کے ساتھ ہیں، اور ہم جتنا ہو سکے گا اسرائیلی پروڈکٹس کا بائیکاٹ ضرور کریں گے، اور یہ یوٹیوب کے تھرو، سوشل میڈیا کے تھرو ہم اس پر آواز اٹھائیں گے۔ ناظرین، اس ویلوگ کو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اس ویلوگ کو شیئر کریں، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویک تمام ویک کی اپڈیٹ کے ساتھ آپ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ الناصر۔ بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔